बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हम फ़र्स्ट एड जो है 10th का लेसन उसको पढ़ रहे थे। हमने आज से उसके फ़र्स्ट एड के स्टेप्स पढ़ने हैं कि किस तरीके से आपने पेशेंट को जो है वो क्राइसिस सिचुएशन में, हंगामी सूरत हाल में किस तरह से आपने उसको फ़र्स्ट एड प्रोवाइड करनी है। इसके टोटल 6 पॉइंट्स हैं। जब 10 मिनट्स की वीडियो में जितना हो सकेगा उतना मैं आज पढ़ा दूंगा, बाकी अगर रह जाएगा तो इंशाल्लाह उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। तो कोशिश करूंगा कि 10 मिनट्स की वीडियो के अंदर इसको क्या करूं, लिमिट में रखूं। तो आज का हमारा टॉपिक है यानी फ़र्स्ट एड हमने कैसे प्रोवाइड करनी है, स्टॉप द ब्लीडिंग। यानी अगर कोई पेशेंट है, कोई शख्स है जिसको चोट लग गई है, ज़ख़म आ गया सड़क पर या घर पर कोई भी काम करते हुए या किसी भी जो है वो अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन की वजह से, तो कहता है सबसे पहला काम ये करें कि अगर ज़ख़म से खून बह रहा है तो आप पहले खून को रोकें। सबसे फर्स्ट स्टेप जो है वो ब्लड को रोकना है, क्योंकि अगर आप ब्लड को जो है वो उसके खराज को, ब्लीडिंग को नहीं रोकेंगे तो उससे ब्लड प्रेशर जो है वो जो है डिफ्रेनेट कर सकता है और वो प्रॉब्लम की वजह बन सकता है। तो फर्स्ट स्टेप क्या, आपने ब्लड को रोकना है, और वो कैसे रोकना है वो हम इस टॉपिक में डिस्कस करते हैं। वो कहता है माइनर कट्स एंड स्क्रैप्स, छोटे ज़ख़म और खराशें। यहाँ पर स्क्रैप जो है वैसे तो कॉमन लैंग्वेज में इसको हम जो है वो ख़राब चीज़ को कहते हैं, लेकिन यहाँ छोटी खराश के लिए इस्तेमाल होगा। यूजुअली स्टॉप ब्लीडिंग देयर ऑन, आम तौर पर कहते हैं इनसे खून का खराज खुद रुक जाता है। कहते हैं आम तौर पर छोटे ज़ख्मों और खराशों से जो है वो खून का खराज खुद रुक जाता है। ब्लीडिंग शेड ब्लड कह लें उसको आप। इफ़ दे डोंट, अगर ऐसा ना हो, कहता है पहले तो खुद ब खुद ही रुक जाता है छोटे ज़ख्मों और खराशों से जो है वो खून का खराज। अगर ऐसा ना हो तो क्या करें, अप्लाई लागू करें, दें, रखें, अप्लाई, यूज़ जेंटल प्रेशर, हल्का सा दबाव, मामूली सा दबाव। ये ना हो कि आप जनाब ज़ख़म के ऊपर पूरा हाथ रख के ऊपर चढ़ जाएं, बल्कि नहीं, उसको आपने हल्का सा दबाव देना है। विद क्लीन क्लॉथ और बैंडेज, साफ़ कपड़े या पट्टी की मदद से। अगर आपके पास सर्जिकल बैंडेज पट्टी घर पर मौजूद है तो उसका इस्तेमाल करें, वो नहीं तो कोई साफ़ कपड़ा ले लें। कोई भी घर में आपके कपड़ा मौजूद है, टी शर्ट है या इस किस्म की और भी कोई चीज़ है, तो उसकी मदद से जो है वो आप ज़ख़म के ऊपर उसको रखकर हल्का सा दबाव डालें। होल्ड द प्रेशर कॉन्टीन्यूसली फॉर 20 to 30 सेकेंड्स। कहता है बरकरार रखें, होल्ड बरकरार रखना, कीप अप, सस्टेन, प्रेशर दबाव कॉन्टीन्यूसली, मुसलसल, कॉन्स्टेंटली 20 से 30 सेकेंड तक। एंड इफ़ पॉसिबल, अगर मुमकिन हो, एलिवेट द वाउंड, ज़ख़म को ऊपर की जानिब उठा कर रखें। यानी अगर एक्चुअल जो उसकी प्लेस है बॉडी से थोड़ा सा ऊपर करें ताकि ब्लड प्रेशर जो है वो थोड़ा सा डिफ्रेनेट करे। तो कहता है कि होल्ड द प्रेशर कॉन्टीन्यूसली फॉर 20 to 30 सेकेंड्स। कहता है दबाव को 20 से 30 सेकेंड तक बरकरार रखें, और अगर मुमकिन हो, इफ़ पॉसिबल, एलिवेट द वाउंड, ज़ख़म को ऊपर की जानिब उठा कर रखें। एलिवेट, लिफ्ट अप। डोंट कीप चेकिंग, बार बार मत देखें, टू सी, जानने के लिए, ब्लीडिंग है स्टॉप। यानी जब आपने कपड़ा जो है वो रखा है तो बार बार उसको उठाकर देखने की कोशिश ना करें कि आए कि खून रुका है या नहीं रुका, क्योंकि जिस वक्त आप कपड़ा रखते हैं तो जो आपकी स्किन है वहाँ पर जो प्लेटलेट्स होते हैं वो खून को जमा रहे होते हैं। अभी खून पूरी तरह जमा नहीं होता, वो क्लॉट जो बन रहा होता है जिसकी वजह से खून को रुकना है। आप हटाते हैं तो वो क्लॉट जो अपनी जगह से हट जाता है, खून दोबारा शुरू हो जाता है। तो कहता है बार बार मत देखें, डोंट कीप चेकिंग टू सी, ये जानने के लिए, ब्लीडिंग है स्टॉप, के खून रुक गया है, बिकॉज दिस में डैमेज, क्योंकि इससे नुकसान हो सकता है। डैमेज, नुकसान होना, हार्म, इंजर। और डिसलॉज, ये जगह से हट सकता है, डिस्प्लेस हो सकता है द क्लॉट, वो लोथड़ा दैट इज़ फॉर्मिंग, जो बन रहा है, एंड कॉज ब्लीडिंग टू रिज्यूम, और खून के दोबारा खराज की वजह बन सकता है। कहता है बार बार मत देखें, जब आपने प्रेशर डाला हुआ तो उसको कुछ देर ज़रा आराम से प्रेशर रहने दें। अगर आप बार बार चेक करेंगे, हाथ को हटाएंगे, हटाने की कोशिश करेंगे, तो जो है वो लोथड़ा जो बन रहा है खून के खराज को रोकने के लिए, वो अपनी जगह से हट सकता है। कहता है इफ़ ब्लड स्पर्ट, अगर खून की धार, और कॉन्टीन्यूस फ्लोइंग आफ्टर कॉन्टीन्यूस प्रेशर, मुसलसल दबाव देने के बावजूद भी बह रहा हो। कहता है मुकम्मल आप जो है दबाव, मुसलसल आपने दबाव डाला हुआ है, फिर भी जो है वो खून नहीं रुक रहा, तो क्या करें, सीक मेडिकल असिस्टेंस, तो तिब्बी मुआवनत हासिल करें, इन्हें डॉक्टर से रुजू करें। अगर कहता है कि मुसलसल दबाव को देने के बाद भी, मुसलसल दबाव रखने के बावजूद भी खून नहीं रुक रहा, तो सिचुएशन जो है वो
جو ہے وہ گھمبیر ہے، تو اس لیے آپ کیا کریں، ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ یہاں پر ریزیوم جو ہے اسٹارٹ اگین ری اسٹارٹ، یہ سنونم آتا ہوتا ہے، اس کو آپ نے دیکھنا ہے۔ سیکنڈ جو اس میں ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کلین دی واؤنڈ، زخم کو صاف کرنا۔ کہتا ہے رائنز آؤٹ دی واؤنڈ وتھ کلین واٹر، کہتا ہے زخم کو صاف پانی سے دھوئیں۔ رائنز آؤٹ، واش آؤٹ، دھونا، کلین کرنا، کلین واٹر صاف پانی سے، زخم کو صاف پانی سے دھوئیں۔ ٹو کلین دا ایریا اراؤنڈ دا واؤنڈ، زخم کے ارد گرد کے حصے کو صاف کرنے کے لیے یوز سوپ، صابن کا استعمال کریں، اینڈ واش کلاتھ، اور صاف کپڑے کا استعمال کریں۔ زخم کے ارد گرد کے حصے کو صاف کرنے کے لیے صابن اور صاف یا دھونے والے کپڑے کا استعمال کریں، یعنی زخم کے اوپر آپ نے جو ہے صابن نہیں لگانا، اس کے ارد گرد کے حصے کو صاف کرنا، نہ کہ آپ زخم کے اوپر لگا کے بیٹھیں اور پھر جو ہے وہ آپ کو نقصان اور آپ تکلیف میں مبتلا ہوں۔ کہتا ہے بٹ سوپ کین اریٹیٹ دا واؤنڈ، لیکن صابن زخم میں سوزش پیدا کر سکتا ہے، اریٹیٹ، برن، پین، سٹنگ، انفلیم، تکلیف میں مبتلا کر سکتا ہے۔ سو ٹرائی ٹو کیپ اٹ آؤٹ، کوشش کریں اس کو دور رکھنے کی، آف دا ایکچوئل واؤنڈ، اصل زخم سے، ایکچوئل جینون ایگزسٹنگ۔ کہتے ہیں صابن جو ہے وہ زخم میں سوزش پیدا کر سکتا ہے، اسی لیے اس کو اصل زخم سے دور رکھیں، یعنی اس کو صرف زخم کے ارد گرد کے حصے پر ہی استعمال کریں۔ اف ڈرٹ اور ڈیبرس ریمین ان دی واؤنڈ آفٹر واشنگ، کہتا ہے اگر مٹی یا مٹی کے ذرات دھونے کے بعد بھی، یا گرد جو ہے اس کے ذرات دھونے کے بعد بھی زخم میں موجود رہیں، یوز ٹویزرس کلین ود الکوہل، چمٹیوں کا استعمال کرتے ہوئے الکوہل کا استعمال کریں اور ذرات کو کیا کریں، وہاں سے ہٹائیں۔ یعنی چمٹی لیں، ٹویزر جس کو ہم کہتے ہیں، جس سے عام طور پر آپ پلکنگ وغیرہ بھی کرتے ہوتے ہیں، تو کہتا ہے وہ اس طرح کی ٹویزر چمٹیاں لیں اور اس کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ آپ الکوہل یعنی سپرٹ بھی استعمال کریں، اس کو لگائیں اور ٹویزرز کے استعمال سے ان ذرات کو کیا کریں، ہٹائیں۔ اف ڈیبرس اسٹل ریمین، اگر آپ کے ٹویزرز کے استعمال اور الکوہل کے استعمال کے بعد بھی ذرات باقی رہ جائیں تو سی یور ڈاکٹر، ڈاکٹر سے کیا کریں، رجوع کریں۔ کہتا ہے تھرو کلیننگ ریڈیوسز دا رسک آف انفیکشن ٹیٹنس، کہتا ہے تاہم دھونے سے کم پڑ جاتا ہے، ریڈیوس ڈیکریز ہو جاتا ہے، لیسن ہو جاتا ہے رسک، خطرہ مین ڈینجر کم ہو جاتا ہے، تھریٹ کم ہو جاتا ہے، آف انفیکشن جراثیم زدگی کا، ٹیٹنس اور تشنج کا۔ کہتا ہے تاہم مکمل طور پر زخم کو دھو لینے سے جراثیم زدگی اور تشنج کا خطرہ کیا ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس اس کا وہ ہے اپلائی این اینٹی بایوٹک، کہتا ہے جراثیم کش دوا کا لگانا، وہ دوا جو بیکٹیریا کو کل کرتی ہو، اینٹی بایوٹک۔ کہتا ہے آفٹر یو کلین دا واؤنڈ، جب آپ زخم کو صاف کر چکیں یا زخم کو صاف کرنے کے بعد، اپلائی اے تھن لیئر، ایک پتلی سی تہ چڑھا دیں، آف این اینٹی بایوٹک کریم، جراثیم کش کریم کی۔ کہتا ہے جب آپ زخم کو دھو چکیں تو ایک جراثیم کش کریم کی پتلی سی تہ چڑھا دیں اور آئنمنٹ یا مرہم کی، ٹو کیپ دا ہیلپ، جو مدد کرے گی سرفیس سطح کی موئسٹ تر رکھنے میں۔ کہتا ہے کہ جب آپ زخم کو دھو چکے ہیں، صاف کر چکے ہیں، تو زخم پر ایک پتلی سی جراثیم کش کریم یا مرہم لگا دیں، جو سطح کو تر رکھنے میں کیا کرے گی، مدد کرے گی، سرفیس آؤٹ سائڈ ایکسٹیریئر ٹاپ۔ دا پروڈکٹس ڈونٹ میک دا واؤنڈ ہیل فاسٹ، کہتا ہے یہ ادویات زخم کو تیزی سے ٹھیک نہیں کرتی، کیونکہ جو ہیلنگ پروسیس ہوتا ہے وہ نیچرل ہوتا ہے، میڈیسن اس کے اندر کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ اس میں میڈیسن کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ تو کہتا ہے کہ لیکن یہ ادویات جو ہیں وہ آپ کے زخم کو ٹھیک تو نہیں کرتی، نہ اس کی رفتار، بٹ دے کین ہیلپ یور باڈیز نیچرل ہیلنگ پروسیس ورک فاسٹ، لیکن آپ کو جو باڈی کا قدرتی صحت یابی کا عمل ہوتا ہے اس کو ضرور تیز کر دیتی ہیں۔ یعنی جو ہم مرہم اس کے اوپر زخم کے اوپر لگاتے ہیں، وہ زخم مرہم کو ٹھیک تو نہیں کرتی، لیکن جو جراثیم آ کر زخم کو خراب کرتے ہیں اس کو جو ہے وہ روک دیتی ہے، زخم خراب نہیں ہوتا، اور آپ کا جسم کا جو نیچرل ہیلنگ پروسیس ہوتا ہے، قدرتی طور پر جو آپ کا شفا یاب ہونے کا پروسیس ہوتا ہے، وہ جو ہے وہ فاسٹ ہو جاتا ہے۔ تو کہتا ہے کہ یہ ادویات، یہ پروڈکٹس میں ادویات زخم کو تیزی سے ٹھیک تو نہیں کرتی، لیکن جسم کے قدرتی صحت یابی کے عمل کو کیا کر دیتی ہیں، تیز کر دیتی ہیں۔ سرٹین انگریڈینٹس، خاص اجزاء، مخصوص اجزاء، کانسٹیٹیوئنٹس کہہ لیں، کمپوننٹس کہہ لیں،
ان سم آرنمنٹس جو کچھ مراحل میں موجود ہوتے ہیں کین کاز وجہ بن سکتے ہیں ملڈ ریش سوجن کا سوزش کا. سم پیپل کچھ لوگوں میں کہتا ہے کچھ لوگ ان کی جو سکن ہے وہ سینسیٹیو ہوتی ہے, اگر آپ مرہم یا کریم لگاتے ہو تو ان کو سوجن آ جاتی ہے. تو کہتا ہے کچھ مراحل میں موجود کچھ خاص اجزاء لوگوں میں جو ہے وہ سوزش کا باعث بن سکتے ہیں. فریش اپیئر کہتا ہے اگر سوزش نمودار ہو اسٹاپ یوزنگ دا آئنمنٹ تو مرہم کا استعمال روک دیں. کہتا ہے اگر سوزش نمودار ہو تو مرہم کا استعمال کیا کر دیں, روک دیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ 3 پوائنٹس ہی آج ہو سکے ہیں. ہمارا ٹائم جو ہے اس میں ختم ہو گیا ہے, 10 منٹ کی ویڈیو ہو چکی ہے. تو انشاءاللہ باقی کے جس کو ٹاپک کی کوشش کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں اس کو کمپلیٹ کریں. اللہ حافظ.